اعوذ باللہ من الشیطان اللہ الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ولی مصفی پروگرام سحر ہدایت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج 9 رمضان المبارک ہے، 27 جون ہے، ہفتے کا روز ہے۔ میں پروردگار کی بارگاہ میں دعا گو بھی ہوں اور پر امید بھی ہوں کہ آپ پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوں گے صدقے میں محمد والے محمد کے ساتھ خیریت سے ہوں گے، اور ساتھ ہی میں جو کہ آج اندوناک واقعہ پیش آیا، حسینیہ امام صادق علیہ السلام کویت کے اندر، اس میں بہت سارے مومنین کی شہادت ہوئی اور بہت بڑی تعداد میں لوگ زخمی ہوئے، ان کی تعزیت پیش کرتے ہیں تمام مومن و مومنات کی خدمت میں، اور خصوصاً امام زمانہ ارواحان الفدا کی خدمت شریف میں۔ آج لندن میں امساک کی کا ٹائم 2:13 ہے اور فجر 2:23، اور مینچسٹر میں 2:03 اور فجر 2:12 ہے۔ 2:03 امساک اور 2:12 فجر ہے، اور اس کے علاوہ مقامی دوسرے تمام شہروں کے لوگ اپنے مقامی وقت کا خاص خیال رکھیں۔ ناظرین، آپ کو ہمارے پروگرام کا فارمیٹ جو ہے اس کا علم ہے کہ اس کے اندر ہم شروع جو ہے وہ رمضان کے فضائل، روزے کے فضائل، اس سے جو ہے وہ قرآن کے فضائل، اس سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں، اور اس کے بعد لائیو کالز کھول دیتے ہیں، آپ کو بھی شامل کرتے ہیں۔ آپ کی جو بھی رمضان سے متعلق انڈرسٹینڈنگز ہیں وہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں، آپ کے سوالات ہوتے ہیں اور ہماری معزز مہمان شخصیت کی جانب سے آپ کی خدمت میں جواب صادر کیے جاتے ہیں۔ تو آج بھی ویسے ہی ہوگا، چلیں گے اپنی معزز مہمان شخصیت جناب حجۃ الاسلام والمسلمین سید اظہر نقوی صاحب قبلہ کی طرف۔ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ کے پروگرام میں آپ کو سلام عرض کرتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں۔ بڑی مہربانی، جزاکم اللہ۔ قبلہ، جیسے کہ ہم نے ابھی عرض کی کہ ہمارا پروگرام کا آغاز جو ہے وہ فضائل ماہ رمضان سے ہوتا ہے، تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ خضوع و خشوع اور انکساری کے اوپر ہمارے مومنین کی خدمت میں جو ہے وہ گفتگو آغاز فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، ولعنت اللہ علی اعدائہم من یوم عداوتہم الی قیام یوم الدین، اما بعد، فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ الکریم وہو اصدق القائلین وقوله الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدا للناس وبینات من الہدا والفرقان، صدق اللہ العلی العظیم۔ بہت ہی مہربانی، جزاکم اللہ۔ جیسا کہ آپ نے کہا کہ فضائل ماہ رمضان، ماہ رمضان کے بہت زیادہ فضائل ہیں، بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے یہ مہینہ ہے۔ میں نے گزشتہ پروگرام میں بھی مختلف انداز میں قرآن مجید، پیغمبر اسلام اور ائمہ اطہار کے فرامین کے مطابق جو ہے وہ گفتگو کی، اور اس میں بھی ہم نے یہ کوشش کی کہ بتایا جائے کہ کتنا جو ہے ان صیام کا وہ فائدہ ہے، کتنا جو ہے وہ ثواب ہے، اور کتنی جو بیماریاں ہیں ان سے انسان جو ہے وہ بچ سکتا ہے۔ تو فضائل تو بہت زیادہ ہیں، تو گفتگو شروع کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرما رہا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ تو یہ بھی بہت بڑی فضیلت ہے اس ماہ رمضان کی کہ جس کے اندر قرآن، بلکہ فقط قرآن نہیں، جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں، چاہے وہ تورات ہو، زبور ہو، انجیل ہو، وہ ساری کی ساری کتابیں جو ہیں اسی ماہ مبارک میں جو ہے وہ نازل کی گئیں، بلکہ جتنے صحیفے جو ہیں وہ بھی اسی ماہ مبارک میں نازل ہوئے ہیں۔ تو اس لحاظ سے بھی دیکھا جائے تو ماہ رمضان ایک بہت بڑی فضیلت کا جو ہے وہ حامل ہے، اور اگر صیام کے حوالوں سے دیکھا جائے تو وہ بھی بہت بڑا جو ہے ایک فائدہ مند چیز ہے، اور کچھ چیزیں ہیں کہ جو واجبات کے حوالے سے ہوتی ہیں، اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ جو استحبابات کے حوالے سے ہوتی ہیں۔ ہم تو واجب ہی سے وہ کیا نام آگاہ نہیں ہیں، واجب ہی کے متعلق کچھ نہیں جانتے، تو مستحب تک جانا تو بہت دشوار ہے۔ پہلے انسان کو چاہیے کہ وہ کم از کم اپنے واجبات کا پابند بنے، اور اگر وہ واجبات کا پابند بننا چاہتا ہے تو اس کے لیے یہ ماہ رمضان کا مہینہ جو ہے وہ بہترین مہینہ ہے، کیونکہ اس میں تقریباً
اکثر جو مسلمان ہیں وہ مساجد کی طرف، امام بارگاہوں کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہوتے ہیں، اور ایک ماحول سا ہوتا ہے، اور اس میں انسان جو ہے وہ جو ایسے کام نہیں بھی کرتا اسے بھی شرم آتی ہے۔ اب گھر کے اندر جو ہے چند افراد نے روزہ رکھا ہوا ہو اور اکیلا وہ کھا رہا ہو تو پھر بھی انسان جو ہے وہ اس کو تھوڑی سی بھی محسوس کرتا ہے اگر شعور رکھتا ہو۔ بات ہے کہ شعور ہونا چاہیے، حیا ہونا چاہیے، عقل ہونی چاہیے، کیونکہ یہ اللہ سبحانہ وتعالی نے، یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ خدا کو اس کی ضرورت تھی تو اس نے کہا کہ ایسا مہینہ جو ہے لوگوں پر جو ہے وہ فرض قرار دیا جائے، نہیں، بلکہ اللہ کو کوئی اس چیز کی ضرورت نہیں، کوئی احتیاج نہیں۔ ہم اس کی عبادت کریں تب بھی وہ معبود ہے، ہم اس کی عبادت نہ کریں تب بھی وہ معبود ہے، یہ ہمارے فائدے کے لیے ہے، سارا کچھ ہمارے فائدے کے۔ تو جہاں تک صیام کی فضیلت کی بات ہے تو پیغمبر اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من صام یوما تطوعا فلو اوتی ملء الارض ذهبا وما وفى اجره دون یوم الحساب۔ اگر کوئی خلوص نیت کے ساتھ، تطوع کے ساتھ، عاجزی اور انکساری کے ساتھ، یعنی قربتن اللہ، اگر کوئی ماہ رمضان کا روزہ رکھتا ہے تو اگر اس کو زمین کے اندر یہ جو ہے وہ اتنا سونا بھر دیا جائے کہ پوری زمین کو سونے سے بھر دیا جائے اور اس کو اس کا وہ انعام دیا جائے، تو وہ اس انعام کے مقابلے میں کہ جو روزے قیامت اس کو دیا جانا ہے اس کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ روزے کی کتنی بڑی فضیلت ہے، اگر انسان خلوص نیت کے ساتھ یہ نیت کرتے ہوئے کہ میں قربتاً اللہ روزہ رہو، تقرب الہی کے، نہ کہ ریاکاری کے لیے، اگر آپ ریاکاری میں چلے جائیں تو بہت سارے ایسے مسائل ہیں، بہت انسان جو ہے وہ سٹرگل کرتا ہے، بہت چیزیں قربان بھی کر دیتا ہے، لیکن اگر اس میں ریاکاری آ جائے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں صدقہ دیتا ہوں اس لیے کہ وہ لوگ کہیں گے کہ جی بڑا کمال ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہاں اگر قربتاً اللہ دیتا ہوں تو اس کا بہت بڑا فائدہ ہے، بہت زیادہ فائدہ ہے۔ اسی طرح اگر میں زکوٰۃ اس لیے ادا کرتا ہوں کہ لوگ میری تعریف کریں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں، اس لیے دے رہا ہوں کہ حکم الہی یہ ہے، مجھے اس کا پابند ہونا ہے، تو اس کا بہت بڑا فائدہ ہے۔ اسی طرح خمس ہے، زکوٰۃ ہے، جہاد ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان میں تقرب الہی کی ضرورت ہے، اس لیے ہم جو عبادت کرتے ہیں اس کی نیت کیا کرتے ہیں، قربتاً اللہ، تقرب الہی۔ تو پیغمبر اسلام بھی یہی ارشاد فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی بندہ ماہ رمضان کا روزہ اس نیت سے رکھتا ہے تو اگر زمین کو سونے سے بھر بھی دیا جائے تو اس کا معاوضہ اس معاوضے کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، چونکہ جو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو روزے قیامت عطا کرنا ہے۔ اب انسان تھوڑا سا غور کرے کہ یہ سونا کتنا قیمتی ہے، مثال جو ہے سونے کی دی ہے، کتنا قیمتی ہے۔ آپ تو تھوڑا سا چاند چوڑیاں بھی اگر بیگم کو پہنانی ہو تو بندہ نہ جانے کتنی بار سوچتا ہے، اقتصادی حالت ہی ایسی ہے نا، ڈاؤن ہو گیا، بہت بہت لوگ جو ہیں وہ بیچارے کھانے سے مجبور ہیں، چلے جائے کہ وہ اپنی بیگمات کو سونا پہنائیں۔ تو اگر روزے رکھتا ہے، آپ دیکھیں روزے کی قیمت اگر اسی سونے کے ساتھ آپ لگا لیں کہ آج سونے کی کیا قیمت ہے، اور پھر یہ سونا کہ اتنا دیا جائے، اتنا دیا جائے کہ اس زمین کو بھر دیا جائے، کوئی ہے اس کائنات میں، اس دنیا میں کوئی اتنا بڑا کہ جس کے پاس اتنا سونا ہو؟ نہیں ہے نا میرے بھائی، نہیں دے سکتا۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالی اس روزے کا اتنا اجر دے گا کہ انسان باور ہی نہیں کر سکتا۔ تو انسان کو وہ کام کرنا چاہیے، ایک تو فریضہ الہی ہوگا، دوسرا تقرب الہی ہوگا، تقوی کی طرف جائے گا، عاجزی آئے گی، انکساری آئے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا اتنا بڑا ثواب جو ہے وہ اس حضرت انسان کو ملے گا۔ لہذا جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو روزے کا یہ مطلب نہیں کہ ہم نے، اصل تو روزے کا معنی امساک، امساک کا معنی ہے روکنا۔ اب ہم سمجھتے ہیں کہ شاید فقط پانی اور کھانا اور پینا جو ہے اس سے روکنے کا نام جو ہے روزہ، نہیں،
روزے کا یہ قطعاً مقصد نہیں ہے. روزے کا مقصد ہے کہ ہر اس چیز سے آپ نے اپنے آپ کو روکنا ہے. جی لیجیے گا. السلام علیکم. میرے خیال سے ڈراپ ہو گئی جناب. جی تو میں عرض کر رہا تھا کہ روزے کا مقصد فوت ہو جاتا ہے کہ اگر آپ ان چیزوں سے نہیں رکتے کہ جن چیزوں کو اللہ سبحانہ وتعالی نے حرام قرار دیا آپ پر. یعنی روزہ رکھنا ہے تو روزے کا مطلب ہے کہ زبان کا بھی روزہ ہو. زبان کے روزے کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ نے کسی کو گالی نہیں نکالنی, آپ نے اس سے گانا نہیں گانا, آپ نے اس سے غیبت نہیں کرنی, آپ نے اس سے کسی کو اتہام مورد اتہام نہیں ٹھہرانا. یعنی جب روزہ ہو تو زبان کا بھی روزہ ہو, آنکھوں کا بھی روزہ ہو. آپ کوئی بندہ کہے کہ آنکھوں کا کیسے روزہ ہے بھائی, آنکھوں کا روزہ لیجیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بہن فرمائیے. جی زور سے, تھوڑا سا آواز کم آ رہی ہے آپ کی. میں مولانا صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کیا ہم لوگوں کو عید منانی چاہیے, نئے کپڑے وغیرہ لینے چاہیے؟ جی اور کچھ پوچھنا ہے؟ نہیں بس یہی ہے. تھینک یو. جی بالکل عید منانی چاہیے. عید کیوں نہیں منانی چاہیے؟ یہ سنت پیغمبر ہے, سنت آئمہ اطہار ہے. جو اسلام نے ہمیں چیزیں دی ہیں ان پر ہمیں عمل کرنا چاہیے. اور جب ہم عید پڑھتے ہیں تو اس میں یہی تو پڑھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ عید کا دن جو ہے ہمیں میسر کیا ہے. تو لہذا عید عید ہے. یہ جو لوگ کچھ باتیں بناتے ہیں کہ نہیں وہ ہو گیا یہ ہو گیا, اگر ان چیزوں میں جائیں گے تو پھر کوئی دن بھی عید کا نہیں ہے. لیکن یہ اسلامی تہوار ہیں جو اسلام کی طرف سے ہمیں ملے ہیں, تو ہمیں عید منانی چاہیے, نئے کپڑے پہننے چاہیے, کوئی اس میں قباحت نہیں ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ روزے کا جو مقصد ہے کہ وہ پورے جسم کے ہر اعضاء کا جو ہے وہ روزہ ہونا چاہیے. پیغمبر اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک جگہ سے گزر رہے تھے تو ایک عورت جو ہے وہ کچھ گالی گلوچ جو ہے وہ بک رہی تھی. تو پیغمبر نے کہا, فرمایا کہ کھانا منگاؤ. کھانا منگا کر کہا کہ اس کو پیش کرو. تو اس نے کہا یا رسول اللہ میں تو روزے سے ہوں. آپ نے فرمایا کیسا روزہ, ابھی تو تم گالی نکال رہی تھی. دیکھیے نا, یعنی روزے کا مقصد سمجھنا چاہیے. ہم نے فقط یہ سمجھ رکھے, جو رکھتے بھی ہیں وہ ان چیزوں کی نہیں طرف جاتے, وہ سمجھیں کہ فقط کھانا پینا جو ہے اس سے ہم نے اپنے آپ کو روک لینا ہے, اسی کا نام روزہ ہے. نہیں, روزے کی حقیقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے. لیجیے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی تو روزے کی جو حقیقت اس کو سمجھنا ہے, روزے کا جو فلسفہ ہے اس کو سمجھنا ہے. تو اس کا خود پیغمبر بھی فرماتے ہیں, امام اطہار بھی فرماتے ہیں کہ جتنے جوارے ہیں آپ کے جسم کے ہر ایک کا روزہ ہونا چاہیے. آنکھوں کا روزہ, آنکھوں کا کیسے روزہ؟ ہر وہ چیز کے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ پر حرام قرار دیا ہے, جن کی طرف نظر کرنا حرام ہے, جس کا دیکھنا حرام ہے, اس سے آپ نے اپنے آپ کو روکنا ہے. کال میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی, میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہی ہوں. جی فرمائیے میم. جی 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 آپ فرمائیے. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ نے فرمایا کہ عید کے دن کپڑے نئے پہننے چاہیے, تو جب ہمارے پاس واضح ارشاد موجود ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ مسلمان قوم ایک بدن کی حیثیت رکھتی ہے, اگر ایک کو تکلیف ہے تو دوسرے کو ہونی چاہیے. جب مسلمانوں پہ اتنے ظلم ہو رہے ہیں, یمن کی جنگ دیکھیں, بحرین کا دیکھیں, تو ہمیں کیا نئے کپڑے اور چوڑیاں اور اعلیٰ کھانا ہمارے لیے مناسب ہے؟ اگر ہمارے دل میں مسلمانوں کے لیے ہمدردی ہے تو ہمیں تو اس کے لیے افسوس ہونا چاہیے, ہمیں تو اب پروٹیکٹ کرنا چاہیے, اپنے گھر میں سادگی اختیار کرنی چاہیے, بچوں کو بتانا چاہیے کہ مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, بجائے اس کے کہ نئے کپڑے اور پلاؤ اور زردے کھائیں. یہ تو پھر ہمارا کیا, ہماری ہمدردی ہے مسلمانوں کے ساتھ, ہم کیسے مسلمان؟ ٹھیک, شکریہ. شکریہ.
जनाब थैंक यू बहन, आपने हमदर्दी का इजहार किया है, तो हमदर्दी का मतलब ये नहीं है कि हम घरों में बैठ जाएं और बच्चों को समझाएं। हमदर्दी का माना है प्रोटेस्ट करें, निकलें, आए सड़कों पर, आए एहतजाज करें। कौन एहतजाज कर रहा है? कोई भी एहतजाज नहीं कर रहा, सब घरों में बैठे हैं, मज़े ले रहे हैं और तरह तरह के खाने खा रहे हैं। मैंने शरीयत की बात की और शरीयत ने ऐसा मना नहीं किया। हमारा हक बनता है, हमारा फरीजा बनता है कि हम निकलें, हम अफसोस करें। हम तो अपने खुतबात में ऐलान कर रहे हैं, हम तो अपनी मजालस में ऐलान कर रहे हैं, हम लोगों को आगाह कर रहे हैं। ऐसी बात नहीं कि हम एहतजाज नहीं करते, हम टीवी पे बैठ के एहतजाज करते हैं, अपनी आवाज़ पहुंचाने की कोशिश, ऐसी कोई बात जैसे नहीं ही है। मस्जिद इमाम सादिक में धमाका हुआ है जी, तो जैसे इफ्तार का हमारा प्रोग्राम है, हमने शुरुआत जो है वो मोमिनीन की खिदमत में ताज़ियत इमाम ज़माने की ताज़ियत की। अब मकसद बाज़ फरीजा मोमिनीन का भी है कि वो अपने तमाम उमूर को सादगी से अंजाम दें, मगर जो चीज़ जहाँ पर वाजिब है वो वाजिब है। और ईद से मुराद पुलाव जर्दे का मकसद नहीं, हमारे कहने का ये मतलब नहीं था कि वो जैसे उन्होंने शायद समझा, उन्होंने पूछा क्या जायज़ है? बिल्कुल जायज़ है, कोई मना नहीं है। हाँ, अगर आप हुज़्न करना चाहते हैं, आप उसमें जाना चाहते हैं, तो अच्छी बात है, सादगी से ईद मनाएं, अच्छी बात। वैसे भी मुसलमानों को चाहिए कि ये जो रोज़े रखते हैं उनमें दूसरे अपने गरीब जो अपने भाई हैं उनका ख्याल करें, यहाँ थोड़ा खाएं। लेकिन जब हम जाते हैं अफ्तार में, देखते हैं क्या वो दस्तरखान लगे हुए हैं और क्या खाने बिछे हुए हैं और क्या क्या क्या। बल्कि एक तो चीज़ को और वाजे कर देंगे, ईद बेसिकली है क्या, ताकि लोगों के दिमाग से ये चीज़ हो जाए। लोग ईद का मकसद समझते हैं कि फंक्शन से होना है। नहीं, ये ईद का मतलब ये नहीं है कि हम कोई यहाँ वह खुशी मनाना है, बल्कि ईद का मतलब ये है कि शुक्रिया अल्लाह सुबहानहु तआला के अदा करना है कि आए खुदाया, जो तूने हम पर फरीजा आयद किया था, तेरा शुक्र है कि तूने हमें वो हिम्मत दी, सेहत दी, हमने वो उस हुक्म को पाबंदी के साथ जो है अदा किया, इसी का नाम ईद है। और कोई ईद का मतलब, हम अगर चले जाएं वो दूसरी बातें हैं। लोग ये रोज़ों के साथ अगर मोमिनीन को तकलीफ पहुंचती है तो मसूलियत है, उस पर गुफ्तगु की जाए, उस पर ताज़ियत दी जाए, उसका सोग मनाया जाए। जी हाँ, ये रस्म और रवाज हैं, ये जो ईद हम कर रहे हैं ट्रेडिशनल हो गया वो, ये हमारी चीज़ें ईजाद करना है, ये इस्लाम की नहीं। मगर ना इस्लाम ने तो हुक्म दिया है कि अच्छा लिबास पहनना चाहिए, साफ़ सुथरा लिबास पहनना चाहिए। अब आप ईद पढ़ने जा रहे हैं और ऐसे कपड़े पहन के जाएं कि जिससे बदबू आ रही, तो क्या ये? नहीं, ऐसी बात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं। हम बिल्कुल उनके साथ हैं जो कत्ल गारत हो रही है, हमें पता है कि हमें कितना दुख पहुंचता है और हम उस पर मुसलसल गुफ्तगू। आज भी क्योंकि जुमा खुतबा जुमा था और उसमें भी हमने ये एहतजाज किया है, और जहाँ तक हम कर सकते हैं वो करते हैं। वैसे जैसे हमारी बहन ने कहा, करना चाहिए, निकलना चाहिए सड़कों पर, तो बिल्कुल होना चाहिए। और नबी करीम का वाज़ेह इरशाद मौजूद है कि जिसने सुबह इस आलम में की, उमूर मुस्लिमीन से गाफिल है, वो मुसलमान नहीं है, खारिज है। अस्बहा वलम यहतम बिउमूर अल-मुस्लिमीन फलैसा बिमुस्लिम, बिल्कुल हमारे सामने ये हदीस है। मैं अप्रिशिएट करूंगा बहन को कि उनको उन्होंने बड़ी अच्छी बात इस हवाले से की कि हर इंसान को दुख होना चाहिए अगर मछलियों के साथ और मुस्लिमों के साथ, किसी मजलूम के साथ कोई चीज होती है तो कम अज कम इंसानियत को तो देखना चाहिए ना। अब वो लोग के जो मस्जिद में गए हैं, अल्लाह के घर में गए हैं, इबादत करने गए हैं, वो किसी को क्या तकलीफ दे रहे थे, क्यों कत्ल किया? पूरा अमन माहौल है वहां का, कुवैत में ऐसी कोई चीज जी? मैं गया हूं, मैंने देखा है, बहुत पूरा अमन है, कोई ऐसी बात नहीं है। ये फकर टारगेट, और फिर टारगेट भी शियों को किया जा रहा है। अभी फ्रांस में वो जिसको ज़बह किया गया है वो कौन है? वो भी शिया है, ज़बह किया गया बाकायदा। तो ये सारा जो है सिलसिला जारी है और हम उस पर एहतजाज भी कर रहे हैं, हमें दुख भी होता है, हम उनके दुख दर्द में शरीक भी होते हैं। तो बहरहाल चूँकि एक मसला शरी उन्होंने तो पूछा था, तो हमारी ये वो मसूलियत बनती है कि हम उनको उसका जवाब जो है वो ही दें। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जब बंदा रोज़ा रखता है तो सारे जवारे का जो है वो रोज़ा होना चाहिए, आँखों का भी रोज़ा होना चाहिए, कानों का भी रोज़ा होना चाहिए। अब ये नहीं कि मैंने इधर तो खाना पीना बंद कर दिया, अगर उधर मैं जो है वो टीवी खोला और गाने लगाए हुए और सुन रहा, क्या फ़ायदा? ये क्या फ़ायदा है? या इधर हम बैठे हैं, चंद बंदे इकट्ठे हैं और गीबत हो रही है, एक दूसरे की गीबत कर रहे हैं, तो ये क्या रोज़ा हुआ? या एक बंदे में वो क्या ऐप पाया ही नहीं जाता और खाम खा उस पर इत्तहाम लगाया जा रहा है, तो ये क्या रोज़ा है? रोज़ा ये है कि आपने पूरे जिस्म को इस अंदाज में रखना है कि जिससे कोई ऐसी चीज़ सादर ना हो कि जो हुक्म इलाही के खिलाफ हो,
اور عاجزی اور انکساری ہونی چاہیے. کس طرح سے انسان اپنی عبادات کے اندر, مطلب اگر کوئی, جیسے بعض دفعہ لوگ رسماً عبادت بھی کر رہے ہوتے ہیں, ایک عادتاً عبادت بھی ہوتی ہے, ان کو کس طرح سے کنورٹ کر کے پروردگار کی بارگاہ میں اس میں خضوع پیدا کیا جائے, خضوع پیدا کیا جائے کہ وہ معرفت کے ذہنوں کو چڑھنا شروع کرے, اس کا کیا فارمولہ ہے؟ میرے اس کا فارمولہ بہت اچھا ہے. یہ ابھی ماہ رمضان کا مہینہ ہے, جیسے ہر جگہ جو ہے وہ درس قرآن ہو رہا ہے, تو ان کو قرآن کے قریب کریں, قرآن سے متمسک کریں. قرآن کے ساتھ جب متمسک ہو گئے تو پھر یہ ساری چیزیں خود بخود جو ہیں, قرآن کا فقط ویسے تو اس کا پڑھنا ثواب ہے, سننا ثواب ہے, دیکھنا ثواب ہے, یہ ساری چیزیں اپنی طرح, لیکن اصل جس مقصد کے لیے قرآن ہے اس مقصد کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہدن للمتقین, وہ متقیوں کی ہدایت کے لیے آیا ہے, تو ہم نے اس سے ہدایت حاصل کرنی ہے. وہ کیسے کرنی ہے کہ فقط ہم نے اس کی عبارت پڑھ دی, ہمیں اس کا کوئی مفہوم, اس کا کوئی جو ہے معنی پتہ ہی نہیں ہے. تو ہمیں چاہیے کہ, میں تو عموماً کوشش کرتا ہوں کہ ہر جمعہ خطبہ میں اس طرف جو ہے کوشش کرتا ہوں تھوڑی بہت کہ ان کو قرآن کی طرف متوجہ کیا جائے, قرآن کے ساتھ تمسک کرنے کی ترغیب دی جائے. اس لیے کہ جو بندہ قرآن کے ساتھ بیٹھے گا, یہ ایسی بیٹھک ہے, یہ ایسی گفتگو ہے کہ اس کے کچھ منازل ہی اور ہوتے ہیں. یعنی آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے گفتگو کر رہے ہیں, یہ کلام الہی ہے اور قرآن آپ کو جواب دیتا ہے. یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ قرآن جواب نہیں, آپ کے ہر جو مسئلہ ہے اس کا حل جو ہے وہ قرآن مجید میں موجود. اللہ رتم ولا یابس الا فی کتاب مبین, ہر رتم و یابس کا جو ذکر قرآن میں, یہ ہماری کام علمی ہے, کام فہمی ہے کہ ہم اس سے کچھ حاصل نہیں کر رہے, مگر نہ قرآن سے آپ بیٹھک جو ہے وہ لوگ کے جو جنہوں نے یہ اپنا وطیرہ بنا لیا ہے, بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو قرآن کے ساتھ مانوس ہو چکے ہیں, قرآن کے ساتھ بیٹھتے ہیں, قرآن کو پڑھتے ہیں, قرآن کی گفتگو جو ہے وہ اپنے ذہنوں میں اتارنے کی کوشش کرتے ہیں. لیجیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب, کہاں سے؟ جی رضا بات کر رہا ہوں, کرلا صاحب سے بات کرنی. جی فرمائیے. رضا صاحب لندن سے؟ جی مانچسٹر سے. مانچسٹر سے, خوش آمدید. ماشاء اللہ کرلا صاحب بہت اچھا بیان کر رہے ہیں. قبلہ صاحب ایک سوال پوچھنا ہے, ہم پاکستان میں جو ہم نے ایک حمص کی ڈیڑھ رکھی ہوئی ہے, وہ ہم نے جو ہماری فصلیں ہوتی ہیں اس اعتبار سے ہم نے رکھی ہوئی ہے یکم جنوری کی, کیونکہ اسی دوران بارہویں اور پہلے مہینے میں ہمارے جو ہوتا ہے وہ ذمہ داروں کا جو بھی ہوتا ہے وہ آمدنی آتی ہے, تو اس سے ہم حمص ادا کرتے ہیں. تو یہ جو پیسے ہم ادھر سے بھیجتے ہیں پاکستان, لیکن اس کا کوئی سالانہ آمدنی سے تعلق نہیں ہوتا, یہ ہمارے مہینے بھیجتے ہیں, دوسرے مہینے بھیجتے ہیں. کیا اس کا حمص ہم نے ادھر سے ادا کر کے بھیجنا ہوتا ہے یا ادھر انہوں نے بھیجنا ہوتا ہے, یا اس کا بھی اسی یکم جنوری دو جنوری جو بھی ہم نے ڈیٹ رکھی ہے اسی میں اس کا بھی جو ہے اس سے نکالنا ہے حمص؟ اس کے بارے میں تھوڑا سا وضاحت کر دیں. شکریہ. سبحان اللہ, بڑے اچھا سوال ہے اور میں تو حیران ہو گیا. دیکھیں لوگ ماشاءاللہ موجود, نکال لے لیں پھر بات کر. جی السلام علیکم. ڈراپ ہو گئی ہے. بہت اچھا کویسچن انہوں نے کیا ہے کہ خمس کا نکالنا جو ہے وہ آپ ہر روز بھی نکال سکتے ہیں, ہر مہینے بھی نکال سکتے ہیں, بہتر یہ ہے کہ سال میں ایک دن معین کر, جیسے جس کی طرف انہوں نے بھی اشارہ کیا ہے. کال لے لیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ٹی وی سیٹس کی آواز بند کر دیں پلیز, فون پہ بات کریں. جی ٹی وی سے نہ سنیں. تو رضا بھائی نے اچھا سوال کیا ہے اور سب کو غور سے سننا چاہیے, بہت ہی آسان مسئلہ ہے, بہت ہی آسان مسئلہ ہے, اور اگر ہم اس کے پابند ہو جائیں تو ہمارے آٹومیٹکلی جو ہے بہت سارے اقتصادی جو مسائل ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. جیسے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے یکم جنوری کا دن جو ہے وہ معین کیا ہوا ہے, بہت اچھی بات ہے کہ ہر سال جو ہے یکم جنوری. تو میرے بھائی آپ یہاں سے بھیجتے ہیں یا وہاں سے آپ کی آمدن ہے, اگر ایک ہی جگہ سے آپ نے یہ سسٹم رکھا ہوا ہے
تو آپ کو ایسا کرنا چاہیے کہ جو آپ نے یہاں سے بھیجا ہے یا وہاں سے ہے, اس دن اس ڈیٹ کو جو آپ کے پاس ہے اس کا آپ نے خمس نکالنا ہے. یعنی خمس جو ہے وہ بچت سے ہوتا ہے. آپ سارا سال جو ہے وہ صرف کر رہے ہیں, کھا پی رہے ہیں, اپنے مسائل جو ہے وہ ان کو چلا رہے ہیں, تو اس دن جو آپ کے پاس ہوگا اس کا آپ نے حساب کرنا ہے اور اس سے آپ نے خمس جو ہے وہ دے دینا ہے. یہ بڑا آسان سا مسئلہ ہے. لیکن اگر آپ یہاں الگ کر رہے ہیں, وہ وہاں الگ کر رہے ہیں, تو ان کو چاہیے کہ وہ وہاں کا حساب رکھیں, آپ یہاں کا حساب رکھیں, آپ یہاں کی ڈیٹ معین کر لیں. لیکن اگر آپ کا جوائنٹ فیملی مسئلہ ہے کہ آپ نے ایک ہی جگہ, آپ کی آمدن جو ہے ایک ہی جگہ ساری جا رہی ہے, تو آپ وہاں سے بھی کر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک. ہاں, تو میں عرض کر رہا تھا کہ ماہ رمضان کے حوالے سے, تو پیغمبر اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, من صام یوما تطوعا ابتغاء ثواب اللہ وجبت له المغفرہ. جو بندہ روزے کو اس نیت سے رکھتا ہے, ایک تو وہ فرض کو سمجھتے ہوئے, دوسرا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ثواب کی خاطر کہ یہ جو میں روزہ رکھوں گا تو مجھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا اجر دے گا, ثواب دے گا, تو پیغمبر فرماتے ہیں واجبت له المغفرہ, تو اس کے لیے مغفرت واجب ہو جائے گی. کیا بات ہے, سبحانہ. تو جس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے مغفرت واجب ہو جائے اس کا مقام کیا ہے, انسان کو سمجھنا چاہیے نا, انسان کا اصل هدف ہونا چاہیے. ہاں, پورا کر کے نا. جی ہاں, اصل انسان کو چاہیے کہ وہ احکام الہی کے پابند ہو. وہ کہیں کہ یا اللہ, جو تو نے ہمارے اوپر فریضہ عائد کیا تھا, جو تیرا حکم تھا, میں پابندی کے ساتھ اس کو ادا کیا ہے, اب تیرا کام ہے, تو رحمان بھی ہے, رحیم بھی ہے, غفور بھی ہے, کریم بھی ہے, میرے جتنے گناہ ہیں وہ معاف کر دے, اور میرے رزق میں اضافہ فرما, میری مشکلات کو آسان فرما, مجھے صحت یاب فرما, جتنی دعائیں کرنا چاہتا ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کی دعاؤں کو سنتا ہے اور ان کو قبول کرتا ہے. بعض دفعہ ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ قبلہ ہم تو دعا مانگتے ہیں, ہماری دعا قبول نہیں ہوئی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کا جو ہے وہ مانگنا ضائع گیا, نہیں, ایسی بات نہیں ہے, بلکہ بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ انسان تو دیکھتا ہے نا اپنی نظر سے, اور ممکن ہے اس کے لیے وہ فائدہ مند نہ ہو. اسا ان تحب شیئن فہو شر لکم, قرآن میں ہے کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ تم ایک چیز کو چاہتے ہو, دوست رکھتے ہو, لیکن در حقیقت وہی تمہارے لیے شر ہو, وہی تمہارے لیے بہتر نہ ہو. وَأَسَا أَن تَقْرَأُوا شَيْئًا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ, اور بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک چیز کو نامناسب سمجھ رہے ہیں, اس کو اچھا نہیں سمجھ رہے, اس سے کراہت کرتے ہیں, اور در حقیقت وہی تمہارے لیے فائدہ مند ہو. تو یہ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات جانتی ہے کہ انسان کے لیے کیا فائدہ مند ہے اور کیا نقصان ہے. آپ نے مانگا ہے, آپ کا مانگنا ضائع نہیں گیا, لیکن یہ مصلحت الہی ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے, شاید ابھی وہ دیکھ رہا ہے کہ آپ کی ابھی اس کی ضرورت نہیں ہے, وہ اس کو ڈیلے کر دیتا ہے. ایک چیز یہ بھی علماء نے لکھی ہے کہ بسا اوقات مانگنے والا جو ہے وہ اتنا محبوب الہی ہو جاتا ہے کہ پروردگار چاہتا ہے کہ اس کی بار بار آواز سنے, تو فرشتوں کو کہتا ہے کہ اس کو ڈیلے کر دو, اس کو ڈیلے, تاکہ اور تقرب الہی حاصل ہو. کتنا خوش نصیب ہے یہ انسان. تو انسان کو گھبرانا نہیں چاہیے, اور بسا اوقات یہ بھی علماء نے بیان کیا ہے کہ اگر اس کی دعا قبول نہیں ہوئی, بالفرض قبول ہی نہیں ہوئی, تو جب وہ روز قیامت جائے گا تو اس کو ایک گٹھڑی جو ہے وہ پیش کی جائے گی, تو وہ دیکھ کر کہے گا پروردگار عالم, یہ تو اعمال میں نے کیے ہی نہیں تھے کہ جس کا اتنا اجر و ثواب ہے. تو آواز قدرت آئے گی کہ میرا بندہ, وہ جو تو مجھ سے مانگ رہا تھا اس وقت وہ تیرے حق میں بہتر نہیں تھا, تو اس کا ثواب جو ہے یہ تجھے دیا گیا, یعنی اس کا مانگنا رائگان ہے. تو اس وقت بندہ خواہش کرے گا کاش کہ میری دوسری دعائیں بھی قبول نہ ہوتی, جس کا اتنا اجر تھا. اصل وہاں ضرورت ہے نا, اصل تو ذات رحمان کے لیے. ہاں, وہاں ضرورت ہے, اس کو ہم نے بھلا دیا ہے, تمامی ہو جانی ہے. جی, ہم نے بھلا دیا دنیا کی آسائش آرام, یہ وہ کیا نام ہے, کوئی زیادہ لمبا چوڑا نہیں ہے,
आर्जी चीजें हैं, आर्जी ये क्या नाम है, नुमाइश है, क्या खूबसूरती है। में इंसान दो दिन नहीं रह सकता, मतलब ना उसकी शक्ल सूरत एक जैसी रहती है, बहुत कैसे तगयरात है ना, बिल्कुल एज बढ़ती रहती है, किसी एज ग्रुप में एक साथ नहीं रहता होता। आप किसी इंसान को देखें कुछ अरसे बाद देखें फर्क लगेगा। हाँ, आप किसी को भी कुछ थोड़े अरसे बाद मिलेंगे तो आपको बिल्कुल उसको शायद महसूस ना हो, बंदे को महसूस नहीं होता, लेकिन जब दूसरा देखता है, बच्चों को देख लें, एक बच्चा है किसी घर में, आप एक दिन गए तो उसको किसी और अंदाज, आप एक महीने दो महीने बाद आप गए तो आपने कहो ये वही बच्चा है, तो उसको तो नहीं महसूस हो रहा, या जो उसके आस पास है उनको इतना महसूस नहीं होता जितना बाहर देखने वाले को। तो तगैयर तो हर रोज़ है, हर रोज़ जो है इंसान के अंदर, ये एक दिन हमारा गुजर जाना क्या ये तगैयर नहीं है, ज़िंदगी का एक दिन कम हो जाता है। माँ बाप बड़े खुश होते हैं, बच्चा जब जवान होता है दुआएं भी मांगते हैं, तो वो समझते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो परवान चाट रहा है, खुश होते हैं, लेकिन दर हकीकत अगर देखा जाए तो उसकी ज़िंदगी का एक दिन जो है वो कम हो रहा है। तो इंसान को ये सोचना चाहिए कि ये जो अल्लाह सुबहाना तआला ने मुझे फुर्सत दिया है, टाइम दिया है, इसमें मैं जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा उस दुनिया के लिए, उस जहान के लिए कर लूँ, वही मेरे लिए मुफीद है। यहाँ आपने रहना है, करना है, ज़रूरत है, ज़िंदा रहना है, लोगों के साथ आपका आना जाना है, दुनियावी मसाइल हैं, तो इससे इस्लाम ने मना नहीं किया, लेकिन जितना यहाँ आप कर रहे हैं और जितना एहतमाम कर रहे हैं, चलें कम अज़ कम इतना ही आखिरत के लिए कर लें, क्योंकि ये ज़िंदगी दुनिया मज़रतुल आखिरा, ये तो आखिरत के मुकाबले में खेती बाड़ी है। आप यहाँ से जो करोगे, हाँ बोना है और उसका जो है हासिल वहाँ से करना है, तो आप ऐसा बोएं कि जिसका वहाँ का समर जो है वो हमें अच्छा मिले। कांटे बोए तो क्या मिलेगा, फिर कांटे ही मिलेंगे, कांटे ही मिलेंगे। तो पैगंबर इस्लाम इरशाद फरमाते हैं, मन साम यौमन ततवन इब्तिगा सवाबिल्लाह वाजबत लहुल मगफिरा, तो उसके लिए मगफरत वाजिब, वो मगफरत करता कौन है, यानी मलाइका को मुकर्रर कर दिया जाता है किसके लिए इस्तिगफार का। हाँ, इंसान अशरफ मखलूकात में से है ना, अगर वो शरीफ बन कर रहे, अगर अशरफ बनना चाहता है तो उसके कुछ तकाजे हैं। हम खुश हो जाते हैं कि चूंकि हम अशरफ मखलूकात हैं, जो हमारा जी चाहे हम कर दें। नहीं मेरे भाई, ऐसी बात नहीं है। अब ये जो कत्लो गारत का बाजार गर्म है, मुसलमान को मुसलमान मार रहा है, अशरफ मखलूकात लगते हैं किसी को नहीं, देखे ना थोड़ा सा, अब फिर वो कहें कि हम जो है वो अशरफ मखलूकात हैं, ये तो इंसानियत से गिरी हुई बात है, ये तो हैवानियत से भी गिरी हुई बात है, कि जो बदतर है हैवान, बदतर है बिल्कुल इंसान जो है, जब इन मसाइल में चला जाता है तो वो इतना गिर जाता है, बल अज़ल्लु सबीला, ये उससे भी कम दर्जे में चला जाता है, ये इंसानियत नहीं है मेरे भाई। इस्लाम असल में ये नफ्स तारीख हो गया ना, अंधेरे में डूब गया इंसान जो ये जी जो सिलसिला है, मैं जहाँ तक देख रहा हूँ कि ये फकत और फकत इस्लाम को बदनाम करने का एक तरीका है। मगर क़िबला, वो तो बिल्कुल सही बात है, इसमें तो कोई दो बातें नहीं है, ना दो राय हैं, और जो दो बातें या दो राय रखता है तो वो बाशऊर इंसान नहीं कहलाएगा। मगर जा तो ये एक हमारे क्या मुसलमानों में, चाहे वो किसी कौम कबीले के हों, चाहे अरब हों या नॉन अरब हों, ख़ानदानी सिस्टम है, आज तक वो ब्रेक नहीं हुआ है, हर जगह ख़ानदान है। तो ये कह जाना कि ये मुसलमानों में से नहीं है, हैं तो ये सब मुसलमानों में से मेजॉरिटी, वो आकर कुछ और ज़बानों के मिक्स हो गए हों जो ये ना जानते हों, मगर पूरे पूरे आप देख लें, यहाँ से भी गए हैं लोग और भी दुनिया भर से गए हैं, वो लोग एक दूसरे को पहचानते हैं जो गए हैं, बाज़ ऐसे हैं ना कि जहाँ जहाँ के गए हैं तो लोगों को मालूम है जिन इलाक़ों में ये ट्रेंड ज़्यादा है, तो वो बीच में से मुसलमानों के ख़ानदानों में से गए। तो ये आखिर क्या तालीमात चल रही थी, ऐसा कैसे हो सकता है कि एक मुसलमान घराने में पैरेलल एक और सिस्टम चल रहा हो, एक जगह कलाम अल्लाह भी पढ़ा जा रहा हो, उसमें इंसानियत के लिए फलाह बहदूद की बात की जा रही हो, एक इंसान की जान बचाने को आलम पूरे इंसानों की जान बचाने का जा रहा हो, और वहीं पर एक बच्चा ऐसा भी पल रहा हो जो गले पर छुरी फेरे अल्लाह अकबर कह के, ये दो पैरेलल सिस्टम एक साथ चल रहे हैं इसके माने अंदर। अब इसमें तकरीबन सबसे जो ज़्यादा मसला है ना, वो मसूलियत वालिदैन पर जाती है। बिल्कुल, वालिदैन जो है वो उलमा पर डाल देते हैं, हकीकत में ये सबसे बड़ी मसूलियत जो है ये वालिदैन की है।
کیونکہ بچہ نظر رکھے اس پہ. جی ہر وقت بچہ ان کے پاس ہے. علماء کے پاس کب جاتا ہے؟ ایک گھنٹہ دو گھنٹہ. علماء کا بھی کام بنتا ہے, ان کی بھی مسئولیت ہے کہ وہ ایسے لیکچر دیں, ایسی گفتگو کریں, ایسی نہ کہ اس سے جو ہے وہ ان کے اندر جو ہے ایک حقد اور ایک تعصب پیدا کریں, بلکہ ان کے اندر شفقت پیدا کرنے کی کوشش کریں, محبت پیدا کرنے کی کوشش. اسلام محبت کا نام ہے, اسلام الفت کا نام ہے, اسلام اخلاص کا نام ہے, اسلام بھائی چارے کا نام ہے, اسلام پتھر کھا کر دعا دینے کا نام ہے. ہاں آپ کیا آپ نصیرت نہیں دیکھی ہے امام طہار کی؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جہاں تک ہو سکتا ہے تو وہ نرمی کے ساتھ پہ. اب مسلمان مسلمان کو, یہ کون سا مسلمان ہے؟ پیغمبر اسلام نے جو مسلمان کی تعریف کی ہے, کاش کہ ہم اسی کو سمجھ جاتے. پیغمبر اسلام فرماتے ہیں المسلم من سلم المسلمون من لسانہ وجدہ, مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. یہ مسلمان کی تعریف کی ہے. تو اس کا الٹا کر رہے ہیں. تو اب جو اس کا الٹا ہو رہا ہے تو کیا یہ مسلمان ہے؟ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل؟ جب دل و جان مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ پوری پوری فیملیز نہیں جا رہی ہیں, بعض جگہ گئی بھی ہیں, مگر یہ کہ بعض جگہ پر اکا دکا لوگ بھاگ جاتے ہیں, شور میڈیا میں اٹھتا ہے کہ فلاں صاحب میں بچیاں چلی گئیں اور یہ ہو گیا. اگر سب ایسے تھے تو سب چلے جاتے, وہ نہیں گئے. تو اس کے معنی یہ بیچ میں جو ہے زہر گھل رہا ہے, اور ماں باپ کی مسئولیت سے آپ نے کہا بہت زیادہ بنتی ہے کہ وہ نوٹس کریں کہ کن لوگوں سے ملا ہے. والدین بالکل غافل ہیں, بچے گھر سے جاتے ہیں پڑھنے کے لیے نہیں پتا کہاں گئے. بھائی تو ان کو کون ان کا دماغ پھیر رہا ہے, کون ان کو سکھا رہا ہے یہ سب, وہ ان کو پتہ نہیں. بعد میں بیٹھے میڈیا پہ رو رہے ہیں کہ جی وہ بیٹی چلے گی جہاد النکاح کے لیے, تو اب کیوں رو رہے ہو؟ اس سے پہلے کیا کر رہے تھے اتنے عرصے سے؟ لوگ جو ہے نا وہ دن رات لگے ہوئے ہیں کاموں پہ, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے نا بہت امپورٹنٹ مسئلہ ہے, حالانکہ وہ اتنا امپورٹنٹ نہیں. خطرناک وائرس پھیلا ہوا ہے جس کے لیے کما رہے ہو, جن کو آپ نے کھلانا ہے. انسان کی کوشش ہوتی ہے بیٹے کو اچھا, بچی کو اچھا لباس ہو, اچھا کھانا ہو, اچھی رہائش ہو, اچھی گاڑی, یہی کرتے ہیں لوگ, یہی دنیا داری ہے, اس کا خیال کر رہے ہیں, لیکن جو اصل مقصد ہے اس سے بالکل فوت ہے, اس کی طرف متوجہ ہی نہیں ہے کہ اس کو اچھی غذا یعنی حلال غذا ملنی چاہیے. ہم جو غذائیں دیتے ہیں اس میں کوئی حلال حرام کی تمیز ہی نہیں ہے, بس پیسہ لانا ہے جیسے بھی لانا ہے, بینیفٹ لے رہے ہیں لوگ جھوٹ بول کر. تو آپ جب جھوٹ بول کر آپ بینیفٹ لیں گے تو بچوں کو کھلائیں گے, خود کھلائیں گے, وہ کھائیں گے, اس کا کیا اثر ہوگا؟ شاید ان نکاح ہوں گے پھر اور کیا ہوگا. یہ تو مستحقین کے لیے جو ہے انہوں نے ایک ذبح کی جائیں گے لوگ, اللہ اکبر کہہ کے یہی ہوگا. ہاں یہی نتیجہ نکلے گا محرمات کا, یہی نتیجہ نکلا. جب بندہ محرمات میں داخل ہو جاتا ہے تو شیطان غالب آ جاتا ہے, تو جب شیطان غالب آ جاتا تو اسے ہر وہ کام کروانا ہے کہ جو وہ چاہتا ہے. اب آج دیکھیں قبلہ, میں نے فوٹیج دیکھی, اب یقین کریں وہ لوگ پروردگار کے حضور سجدے میں تھے جب خاک و خون میں نہلائے گئے, اس میں بزرگ بچے بوڑھے شیخ خون میں ڈوبے ہوئے, کیا مطلب وہ کیا کرنے آئے تھے؟ یہ خدا کی عبادت کرنے آئے تھے, اور کیا شیطانی حملہ ان کے اوپر. اگر میں نے دیکھا ایک بچہ جو شاید اس کا باپ ہی ہو, ایسے باپ پڑا ہے اور اس کے کاندھے کے اوپر بچہ پڑا ہے, وہ چھوٹا سا, خدا ہدایت. کیا میسج دنیا میں دے رہے ہیں؟ کیا مطلب پوری آل اوور دا ورلڈ اگر آپ دیکھیں مسلمانوں کی اس وقت حالت کو, اخلاقی طور سے پست ترین, اخلاقیات سے بالکل گر گئے, پست ترین درجے پر. اب اس وقت جو آپ بحران دیکھ رہے ہیں ایک کے بعد ایک مسلمان ملکوں میں, تو جب بحران اٹھتا ہے یہ نہیں کہ بھائی بھائی کی مدد کرے, پڑوسی پڑوسی کو لوٹ کھاتا ہے. میرے بھائی بات یہ ہے کہ آپ جو عراق کے اندر ہو رہا ہے ان کا کیا قصور ہے؟ انہوں نے کیا کسی جا کر کسی پہ حملہ کیا ہے؟ نہیں. فلسطین کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ مسلمانوں کو ذبح کیا جا رہا ہے. اب کیا فلسطین میں شیعہ ہے؟ فلسطین میں کوئی شیعہ نہیں ہے. ان کو بھی مارا جائے, اس میں کوئی آواز اٹھا رہا ہے؟ ہاں شیعہ اٹھاتے ہیں آواز, اور کوئی نہیں اٹھا رہا. ہم تو اسلام کے ناطے پہ بات کرتے ہیں, ہم تو مسلمان ہونے کے ناطے پہ بات کرتے ہیں. ہم کبھی نہیں کہتے کہ یہ شیعہ مارا گیا تو لہٰذا ہم احتجاج کریں گے اگر غیر شیعہ نہیں. ہم تو مسلمان کے اوپر جو ہے وہ احتجاج کرتے ہیں کہ ایک مسلمان مارا گیا ہے. من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم,
کہ جو جان بوجھ کر کسی ایک مومن کا قتل کرتا ہے تو اس کی جزا جہنم ہے. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. تو ہر مسلمان کو اس بات پر جو ہے وہ غور و فکر کرنا چاہیے، ورنہ یہ سب خود ختم ہو جائیں گے. ابھی تک تو انہوں نے کوئی غور و فکر نہیں کیا. بحرین کے اندر کیا ہوا ہے، افغانستان کے اندر کیا ہوا ہے، لبنان کے اندر کیا، شام کے اندر کیا ہو رہا ہے، یمن میں کیا ہوا، یمن کے اندر سعودیہ کے دامن گیر ہو گئی، وہ خود ہی مطلب چاروں طرف پھیل گیا نا، اب کویت بھی شامل ہو گیا. جی ہاں، سعودیہ کے اندر بھی ہو رہا ہے، ایسی بات نہیں ہے، وہ چھپاتے ہیں، ان کا میڈیا بتاتا نہیں ہے، وہاں بھی سلسلہ شروع ہو گیا ہے. تو یہ سارے مسلمان چار صوبوں میں، ان کے شہروں میں بڑی جگہوں پہ بغاوت ہوئی بھی ہے، نجران وغیرہ میں جو یمنی قبائل ہیں وہ جا کے یمن سے مل گئے، بتا نہیں رہے. آگا بات یہ ہے کہ اصل جو بات ہے کہ زیادہ بیشتر جو ہے کام کرنے والے وہ یمنی ہیں جو سعودیہ کے اندر جا کر کام کرتے ہیں اور شام کو واپس آ جاتے ہیں، ایسے بھی لوگ ہیں، اور جو کچھ ایسے ہیں کہ جو وہیں رہتے ہیں. تو یہ تو قبیلہ ایک ہی ہے. نہیں، اور پھر ان کو تو قبضہ کر کے ان کا حصے کو چھینا گیا تھا، تو وہ تو ہیں یمن کا حصہ، تو انہوں سے بغاوت ہوئی بھی. بہت سارے ایشوز ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک کے بعد ایک، یہ مگرمچھ جو ہے ایک کے بعد ایک کو امہ کو کھا رہا ہے، اور ہم ہیں کہ بے حص. اگر میں ایک دن پڑھ رہا تھا کہ بعض ایسی چیزیں ہیں کہ جن کی اللہ اسی جو ہے دنیا میں ان کو عبرت بنا دیتا ہے، ان میں سے ایک ظالم ہے جو ظلم کرتا ہے نا، اس کو عبرت کا نشانہ اسی دنیا میں بناتا ہے. آپ صدام کو دیکھ لیں، بالکل آپ دیکھیں کتنا بڑا ظالم تھا، اور کیا اس کا انجام ہوا، کتنا بڑا نوکر تھا ان کا، اس کا کیا انجام کیا ہوا. قذافی کو دیکھ لیں، انجام کیا ہوا ہے، سالم. یہ شہنشاہ جو ایران تھا اس کا انجام کیا ہوا ہے. تو یہ عبرت ہے نا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ ظالموں کو یہاں اسی دنیا میں جو ہے عبرت بنا دیتا ہے. تو لوگوں کو سوچنا چاہیے نا کہ تر سے عبرت تو بہت ہیں، مگر عبرت حاصل کرنے والے امیر المومنین کا فرمان جی، تو کیوں مسلمان عبرت حاصل نہیں کرتے؟ آئے دن ان کا کوئی ایک سولی چڑھتا ہے، ذلیل اور رسوا ہو کر دنیا سے جاتا ہے، پھر ایک نیا آ جاتا ہے ظلم کرنے کے لیے اس کی جگہ پر، اور نوکر بن جاتا ہے ان کا. اصل میں آپ بار بار کہہ رہے ہیں مسلمان مسلمان. پہلے تو ہم جو مسلمان کی تعریف پیغمبر، وہ جو اصل ہے، وہ جو مسلمان کی اصل ہے وہ تو نہیں ہے، چونکہ ان کے حلق سے تو نہیں اترا، مگر بظاہر کلمہ پڑھ کے تو داخل ہوئے ہیں نا، محمد رسول اللہ تو کہتے ہیں. ایسے تو بہت ہیں نا، پیغمبر کے زمانے میں نہیں تھے. اور قرآن کیا پکار پکار کر یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ ایمان نہیں لائے. آج بھی میں درس تفسیر قرآن دے رہا تھا، تو اس میں جو آیات گزری تھی تو خدا کہہ رہا تھا اپنے نبی سے کہ ان سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے بارے میں حزن و ملال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اصل میں ان کے حلقوں کے نیچے سے وہ جو ہے اسلام اترا ہی نہیں، یہ ایمان لائی نہیں ہے دل سے، انہوں نے بس زبان سے یہ افواہیں تھیں کہ جو انہوں نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ محمد. تو ان کے بارے میں اب وہ کفر کی طرف جو ہے وہ جلدی سے بڑھ رہے ہیں، تو آپ کو ان کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تو ایسے ہی ہے، ہم نے سب سے پہلے تو دیکھنا ہے کہ واقعاً ہم مسلمان ہیں. ہاں، اپنے اوپر ایک پرسنٹ خوارج ہی ہو جائیں گے اگر آپ دیکھیں، اگر اس طرح سے آپ، بالکل صحیح بات ہے، کیٹیگرائز کرنا شروع کریں تو آپ کی تمام تر زیادہ تر ملکوں کے اوپر آپ سمجھیں گے کہ پھر وہی لوگ بیٹھے ہیں جو خارجی ہیں، خوارج ہیں، کیونکہ اگر ان کے افکار مسلمان والے ہوتے تو قبضہ نہ ہوتا. نہیں، یہ سارے مسائل ہوں گے تو امام زمانہ نے تو آنا ہے نا، یہ مسائل تو پیدا ہوں گے جب ظلم و ستم سے یہ دنیا ظلم و جور سے بھر جائے گی. نہیں نہیں نہیں، یہ ہم کہہ رہے ہیں، ابھی بہت امن و امان ہے، مگر نا یہاں بھی کوئی ایسا ہی سلسلہ ہوگا. دنیا کیا، یہ دنیا سے بہر ہے؟ نہیں، باہر تو کچھ بھی نہیں ہے نا، اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ابھی کچھ بھی نہیں ہے، مگر ہوتے ہوئے کتنا ٹائم. ہاں، چونکہ اس لیے کہتے ہیں، کویت میں کیا ہوگا صبح، ہم دیکھیں نا. ہم اس لیے کہتے ہیں کہ چونکہ ہمارے اوپر مصائب آ رہے ہیں، اس مسجد میں تلاشی تک نہیں ہو رہی تھی کیونکہ وہاں کا ماحول ہی نہیں تھا، تو یہاں ہو رہی ہے. نہیں، وہی تو میں کہہ رہا ہوں. نہیں، یہاں جو ہمارے یہاں جو مساجد اور امام بارگاہ ہیں، کیا یہاں کوئی تلاشی یا سیکورٹی کا کوئی نظام ہے؟ ہم بھی تو بے حص ہیں نا، ہم بھی تو اس چیز کی طرف متوجہ نہیں. اور میں نے آج بھی وہ جب دعا منگا رہا تھا جمعہ کے بعد، تو میں نے کہا بھائی آپ نے سیکورٹی کا انتظام کرو، ورنہ یہ مسائل اب یہاں بھی شروع ہو گئے. جیسے آپ نے کہا فرانس میں ذبح کیا، فرانس میں ذبح کیے گئے باقاعدہ، اور تو کیا فرانس اس کا کوئی الگ ہے؟ بالکل. تو یہ سارا آپ سلسلہ یہاں بھی آئے گا، اگر آپ کسی کے اوپر ڈالتے ہیں نا تو وہ بالآخر ایک دن
آپ کی طرف پلٹ کر آئے گا. کہا نا کہ اس فتنے کو جو شروع کرے گا وہ فتنہ اس کے دامنگیر ضرور ہوگا. بالکل ہوگا. تو اب وہ وقت شاید دور نہیں ہے, اس لیے یہ بھی آپ جو ہیں وہ متوجہ ہو گئے ہیں چیز کی طرح. اور ایک انہوں نے جو سروے کیا ہے کہ شاید 10-15 سال 20 سال کے بعد یہاں مسلمان جو ہے وہ غالب آ جائیں. یہ جو انہوں نے سروے کیا ہے نا, اس سے جو انہوں نے اندازہ لگایا, کیونکہ ہمارے یہاں تو اولادیں ماشاء اللہ ہوتی ہیں اور وہاں تو انہوں نے اللہ سے پتہ نہیں ضد کی ہوئی ہے یا کیا, بس ایک ہی ہے یا دو ہی ہیں. اور اب مسلمانوں نے بھی اس چیز کو اپنا لیا ہے کہ بس دو بچے اور سکھا دار. حالانکہ یہ جب نکاح پڑھا جاتا ہے, ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کا ترجمہ کریں تاکہ ان لوگوں کو سمجھ آئے کہ پیغمبر کی جو حدیث پڑھی جاتی ہے ہر جگہ, جب بھی نکاح پڑھا جاتا ہے تو اس میں پیغمبر کی حدیث پڑھی جائے, تناکہو تناسلو تکثرو فانی اباہی بکم الیوم الامم. تو یہ ہم جو ہیں اس کا وہ ترجمہ ہی نہیں کرتے. پیغمبر فرماتے ہیں کہ نکاح کرو, نسل کو بڑھاؤ, کثرت کے ساتھ بڑھاؤ. فانی اباہی بکم الیوم القیامہ, کہ میں دوسری امتوں پر روز قیامت فخر کروں گا اپنی امت کا. لیکن ہم بھی اب اسی ڈگر پہ چلے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں جی بس دو بچے, جی بس دو بچے. جی رازق اللہ کی ذات ہے, تربیت اگر آپ نے دو کی نہیں کرنی تو وہ بھی زیادہ ہے. ایک کی بھی نہیں کرنی نا, مسئلہ تو یہ کہاں کرتے ہیں تربیت. آپ دیکھیں نا, اگر غور کریں, ریئلسٹک ہو کر انسان کو بات کرنی چاہیے. بالکل ایسی بات نہیں کرے سب اچھا ہے, سب اچھا نہیں ہے. کیوں نہیں, غلط کہوں تو آپ کہہ دیں, کیونکہ آپ استاد ہیں اور معلم ہیں, آپ پڑھاتے ہیں, لوگوں سے بات کرتے ہیں, آپ کو اندازہ ہے. اگر میں غلط کہوں بے شک ٹوک دیں آپ, کوئی مسئلہ نہیں. اگر ہم نے اصل میں وہ کبوتر والی بات ہے کہ کبوتر جب بلی کو آتے دیکھتا ہے نا تو وہ آنکھیں بند کر لیتا, وہ سمجھتا کہ وہ مجھے دیکھ نہیں رہی. ایسی بات نہیں, ادھر ہی آ رہی ہے. ہاں ادھر ہی رہی ہے. تو یہ ہمارے لوگوں نے بھی ایک لبادہ پہن لیا ہے ایسے, تو ایسی ویسی باتیں کر کے ٹال مٹول کرتے ہیں. جب امتحان میں ڈالے جاتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ دین پہ کتنے تھے. نہیں, یہ بات اس وقت پر چلتی ہے جب کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے, اس وقت وہ چیختا ہے. جیسے کہنا ہے کہ یہ چیز بڑھ رہی ہے آگے, اور بڑھ رہی ہے, پورے عالم کو جو ہے وہ لپیٹ میں لے رہی ہے. بڑھ رہی ہے, آپ دیکھ لیں پچھلے چند سالوں سے دیکھ لیں کتنی بڑی ہے, کہاں تھا اور کہاں کے کہاں جو ہے وہ پہنچ گئے, ختم ہی نہیں ہونے کو. ہم جب شام میں ہوتے تھے تو کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ یہاں بھی ایسا کوئی مسئلہ ہوگا. اور اب شام کے نام سے لوگ خوف کھاتے ہیں. یعنی اتنا پرامن ماحول تھا کہ ہم مثال دیا کرتے تھے, یہاں تو چڑی بھی جو ہے وہ پار نہیں مارتی. رات آدھی رات کا بھی ٹائم ہے نا, اگر جوان بچی گھر سے نکلی ہے, کسی کی مجال نہیں ہے کہ کوئی اس کی طرف دیکھ کے یہاں ہاتھ لگائے, مجال نہیں تھی. ہاں اگر کوئی آنکھ خود خراب ہے تو یہ ایک الگ بات ہے, لیکن اب وہاں کیا ہو رہا ہے, ساری دنیا دیکھ رہی ہے, جان رہی ہے. یعنی کہاں سے اتنا آدمی آ گیا, اور سو پوری دنیا سے آ رہے ہیں, پوری دنیا سے آ رہے ہیں. اور اصل میں یہ مسئولیت جو ہے وہ والدین کی بنتی ہے, اور وہ ڈال دیتے ہیں آگے علماء پر. السلام علیکم. السلام علیکم. علیکم السلام. کون صاحب کہاں سے؟ علی عباس صاحب. علی عباس صاحب کہاں سے؟ لندن. لندن سے خوش آمدید کہتے ہیں, فرمائیے. جی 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 فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. رمضان مبارک ہو آپ کو. جی آپ کو بھی مبارک. اگر جب ہم لوگ سحری کرے تھے تو ڈسکشن ہوئی ہمارے درمیان نا, تو ایک سوال ہے ہمارا. کیا پھر ریپیٹ دوبارہ کہیے. ایک کوشچن ہے ہمارا, یہ جو سر لگانا ہے کسی بھی منقبت میں یا لوہے میں, آیا یہ جائز ہے کہ اس سے ممانعت کی گئی ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے, دیکھ رہیے. تھینک یو. اگر میں تو کیونکہ ان چیزوں سے وہ زیادہ آگاہ نہیں ہوں, یہ تو وہی بتائے گا کہ یہ سر کیا ہے. ویسے جو فقہ کے مسائل ہیں وہاں تو ایسا جس کو غنا کہا جاتا ہے وہ حرام ہے. ہجیان پیدا کریں. اب غنا کیا ہے, کہاں سے صادر ہوتا ہے, یہ جو ہے انسان کو ان سے پوچھنا چاہیے کہ جو غنا کی تعریف اچھی طرح کر سکتے ہیں, جن کو پتہ ہے. لیکن جہاں تک ہم جانتے ہیں وہ یہی ہے کہ جو آپ کو آپ کے اعضاء کو ایسی طرف لے جائے کہ جس کی وجہ سے
आप में कोई इज़्तिराब पैदा हो तो वो आपको गिना की तरफ ले जाता है, तो उस गिना से जो है वो बचना चाहिए। लेकिन अगर अच्छी आवाज़ है, अच्छी तर्ज है और उसमें क्या कसीदा पढ़ा जा रहा है या नोहा पढ़ा जा रहा है या मरसिया खानी और ये तो कोई हरज नहीं है। लेकिन अगर वो वाक्य ना वो जो आज कल लहन का तो जिक्र कुरान में भी है ना, अच्छी लहन, जी हाँ लहन दाऊदी भाई मैं कहना चाहता हूँ, तो वो उसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन आज कल का जो मसला ये बड़ा मसला बन गया कि जो लेटेस्ट गाना आता है उसके ऊपर जो है वो एक जो सिलसिला शुरू कर दिया जाता है, वो ठीक नहीं है, उससे बचना चाहिए। अपनी एक आपने एक चीज लिखी है तो उसकी एक अपनी आवाज पैदा करें तो उसमें कोई हरज नहीं है, उन चीज़ों से बचना चाहिए। इसलिए कि आप जब वो तर्ज लगाई जाती है और उस तर्ज के ऊपर तो बंदे का ध्यान फौरन उधर चला जाता है, जो वो गाने सुनते हैं या उनसे आगाह होते हैं तो उनको फौरन, और वो साथ साथ गाना वो जो है वो रिपीट करना शुरू कर देते हैं। ये चीज़ जो है बिल्कुल गलत है, इस चीज़ से जो है बचना चाहिए। वरना उलमा ने भी बयान किया है कि अगर आपने कोई चीज़ लिखी है और उसकी एक अपनी आप आवाज़ जो है वो ईजाद करते हैं तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन हम उस तकलीद के, हाँ वहाँ हम तकलीद करते हैं जो हर गलत काम है वहाँ तकलीद करते हैं, और जब हम कहते हैं कि शरी मसाइल में उलमा की मराजे की तकलीद करो तो वहाँ कहते हैं नहीं ये क्या तकलीद तो है ही नहीं, उस पर हम शोर मचाना शुरू करें, ये कहाँ से आ गए, ये उलमा ने अपनी तरफ से बना लिया है। वहाँ हम तकलीद के जो है मुखालिफ हो जाते हैं। बल्कि मैं कल वो देख रहा था टी वी, ख्वाजा आसिफ जो है वो कुछ बातें कर रहा, तो उन्होंने कहा कि इन्होंने फलाँ की तकलीद कर ली है, यानी एक आम इंसान जो बात कर रहा है दुनियादार है तो वो भी एक बात कर रहा था कि इन्होंने भी फलाँ की तकलीद कर ली है, वो अपनी हुकूमत की जो उनके वो चपचलाश चल रही उसमें कोई बातें हो रही थी। तो मैंने कहा कि यार देखो ये भी तकलीद को समझता है, और जब हम शियों में बात करते हैं और हमारे यहाँ कुछ ऐसे लोग हैं कि वो बिल्कुल इनकार कर देते हैं इस तकलीद का, वो कहते हैं नहीं जी ये तो कोई बात नहीं, हालांकि हर काम में तकलीद करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं तो उसकी तकलीद करते हैं, दर्जी के पास जाते हैं तो उसकी तकलीद करते हैं, इंजीनियर के पास जाते हैं उसकी तकलीद करते हैं, बच्चों की ट्यूशन का मसला है उस्ताद पढ़ा रहा वो उसकी तकलीद करते हैं, तो ये क्या है। तो जब हम कहते हैं कि ये अहकाम शरिया है इनमें मराजे की तकलीद करो तो वहाँ बात कुछ लोग हैं कि जो वो तरह तरह की बातें करते हैं। तो जो हमारे भाई ने सवाल किया, सवाल उनका बहुत अच्छा है, हमारी महफलों में हमारी जो क्या मजालिस हैं आज़ादारी हैं उनमें जो है वो अदब होना चाहिए, वो एहतराम होना चाहिए, और इस अंदाज़ में जो है वो ज़िक्र मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद किया जाए कि जिससे इंसान जो है वो कुछ हासिल करके उठे, वो होना चाहिए। अगर ना कि लाभ लाभ की तरफ चला जाए और ना इन मजालिस को तफरी बना लिया जाए, बल्कि मजलिस का मकसद तो है कि जब तुम गए हो तो क्या और कंडीशन थी, और जब वहाँ से निकले हो तो आपकी और कंडीशन है, तो फिर तो मजलिस का फ़ायदा है, आपने बहुत कुछ सीखा है, चले एक हरफ भी सीख लिया है तो हो सकता है वो उसी से जो है इंसान में इनकलाब पैदा हो जाए, और दरीचे खोल दे वो इंसान, जी हाँ। लिहाजा इंसान को बा वजू होकर तहारत के साथ जो है पाको पाकीज़ा होकर ऐसी महफलों में ऐसी महफलों में जाना चाहिए, या रूहानियत पैदा होनी चाहिए, रूहानी दर्स होने चाहिए। एक कॉल ले लेते हैं और टाइम भी बिल्कुल 3-4 मिनट है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन जी, मैं सैदा लंदन से कॉल कर रही हूँ, आपको भी और मौलाना साहब को भी मेरा बहुत बहुत सलाम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी बहन जी, एक तो मेरा सवाल था कि रोजे की हालत में जैसे मुझे एलर्जी होती है, हे फीवर है जी। और मैं बहुत छींक आते तो नाक में दवाई स्प्रे करना पड़ता है और आंख में, तो मैं नहीं कर रही, तो क्या मैं रोजे की हालत में कर सकती हूँ, नाक में स्प्रे कर सकती हूँ और आंख में भी कतरे जो है वो डाल सकती हूँ? और दूसरा, फजर की नमाज के बाद मैं जैसे कज़ा नमाजें कभी पढ़ लेती हूँ, और कभी रोजाना मैं 2 नफल हदिया करती हूँ, इमाम ज़माना को, 2 अपने वालदैन को, और 2 रसूल पाक और सारे जो नबी पैगंबर हैं। तो किसी ने कहा था मुझे कि फजर के बाद, उसके बाद कुछ नहीं पढ़ सकते आप, सिर्फ फजर की नमाज पढ़े तो ये जो नमाजें हैं नहीं पढ़ सकते, तो उसका क्या शरई हैसियत है? मुझे पता है कि मैं कर सकती हूँ, एक तो कज़ा अपनी जिंदगी की जो वो पढ़ सकती हूँ, या ये जो हदिया करती हूँ फजर के बाद, क्योंकि मेरे पास टाइम होता है, तो क्या मैं कर सकती हूँ? ठीक है, ओके जी, शुक्रिया शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह मेरे बहन, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छे कॉल नहीं ले सकेंगे जी। एक तो ये है कि आप जो आंखों में वो कतरा डालना कोई हरज नहीं है, स्प्रे भी है और स्प्रे भी, क्योंकि वो बीमार हैं लिहाजा कोई हरज नहीं है,
कोशिश करनी चाहिए, अगर जितना वो क्या ना इजतनाब करें तो कर सकें, लेकिन शरीयत में वहाँ जो है वो अगर नहीं इस्तेमाल करेंगे तो फीवर हो जाएगा जी, तो उससे बीमारी पैदा होगी और उससे आप रोज़ा भी नहीं रख सकते, तो कोई हर्ज नहीं है। और मेरे ख्याल में वो हलक तक जाता भी नहीं है, रोकना चाहिए कि जो हलक से आगे चीज़ ना जाए, तो कोई हर्ज नहीं। बाकी जो उन्होंने बातें की बहुत अच्छी बातें की हैं, ये कोई उसके लिए वक्त नहीं है, आप जितने ताकीबात करना चाहें, आप जितनी इबादत करना चाहें, ये औकात फ़कत वाजिब नमाजों के जो है वो मुअय्यन है, उसके बाद आप कज़ाएँ पढ़ना चाहें किसी टाइम में भी आप कज़ा पढ़ सकती हैं, कुरान पढ़ना चाहें किसी टाइम में भी पढ़ सकती हैं, किसी के लिए हदिया करना चाहें किसी टाइम भी जो है वो कर सकती हैं, उसमें कोई ये शर्त और कायद जो है वो नहीं है। और बहुत अच्छा काम है, खुदा आपको मुवफ़िक़ फरमाए, मुअय्यन फरमाए, ऐसे ही हमारी बहनों को होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इबादत की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। बहुत खूबसूरत जो है वो गुफ्तगू आज की रही, और बिल्कुल जो कि आखिरी लम्हा थे, तो मैं चाहूँगा एक मरतबा हम फिर अपने हिदायत टीवी के प्लेटफॉर्म से जो है वो तमाम मज़लूमीन जहान की खिदमत में जो है वो ताज़ियत पेश करेंगे। आज हुसैनिया इमाम सादिक़ क़रवानल में फ़िदा में जो धमाका हुआ उसमें शहदा को के हवाले से और जो उसमें ज़ख्मी हुए उनके हवाले से तमाम मिल्लत को जो है वो ताज़ियत पेश करेंगे। तो मैं चाहूँगा बिल्कुल इख्तितामी जो कलमात हैं वो आप अदा फरमाएँ और फिर हम प्रोग्राम को जो है वो इख्तिताम की तरफ लेके जाएँ। अगर बात बहुत दर्दनाक है, बहुत अफसोसनाक है, तमाम मुसलमानों को चाहिए कि वो आपस में मिल बैठें और एक लाए अमल जो है वो बनाएं और उसके ऊपर जो है वो ज़िंदगी, क्योंकि हमारे बहुत सारे मुश्तरकात हैं, कोई एक नहीं है, अल्लाह एक है, रसूल एक है, किबला एक है, काबा एक है, कुरान एक है, तो छोटे मोटे इख्तलाफ हर जगह होते हैं, हम इन सब चीज़ों को भुला देना चाहिए और एक जगह जो है अगर आप अपनी बका चाहते हैं तो तमाम मुसलमानों को चाहिए कि वो इत्तेफाक और इत्तेहाद के साथ रहें। और हमारी दुआ है कि परवरदिगार आलम हम सब को मिलकर ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। बहुत खूबसूरत गुफ्तगू रही और दिल तो चाह रहा था कि अभी मज़ीद जो है वो इन मौजूदात की वो गुफ्तगू होती, मगर हमारे दामन वक्त में मज़ीद गुंजाइश नहीं रही, तो हम जो है वो शुक्रगुजार हैं, मशकूर ममनून हैं कि आपने अपना कीमती टाइम जो है हमारे प्रोग्राम को दिया। अगर हम मशकूर हैं कि आपने हमें ये इतना वो मौका दिया, क्योंकि आप आलिम हैं और आपकी जो गुफ्तगू है वो बड़ी सैर हासिल है और इसका पैगाम 160 मुल्कों तक जाता है, तो हमें जो है वो शुक्रिया अदा करना है आपका। और नाज़रीन इसी के साथ जो है वो कल इंशाल्लाह अगर ज़िंदगी रही तो दोबारा जो है वो इफ्तार की और सहर की ट्रांसमिशन फिर हाजिर खिदमत होंगे। जब तक के लिए मुझे और क़िबला को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।